साड़ी है, ये 2 कुर्तीज है, लेडीज कुर्तीज, इसे कैमरे के सामने बताओ। और ये जो है 2 लेगिंग्स है, ये लेडीज लेगिंग्स है, ये कुर्ता पैजामा है, लुंगी है, 2 टी शर्टा, और ये जो है ट्रैक है, 2 टी शर्ट एक ट्रैक, और वो आप देख रहे हैं ब्लैकेट है, और ये हसीर है बड़ी, और ये बेडशीट है, और ये जो है लेडीज का आइटम है, आप लोग देख रहे हैं। ये प्लेट्स है 4 यूटेंसिल्स में, प्लेट्स 4, 2 चमचे, 3 गिलासा, 2 कटे हुए कटोरे और 2 भगोने। फिर ये 5 किलो आटा, 5 किलो चावल, 1 किलो तेल, 1 किलो नमक, 1 किलो दाल, आधा किलो शक्कर, 150 ग्राम मिर्ची और 100 ग्राम हल्दी, 1 साबुन। ये 30 आइटम है, इसमें साहब और 3 आइटम का इजाफा करा है। एक मैक्सी है बड़ी, ड्रेस जो है कुर्ता पैजामा, वो कुर्ता जो पहनती छोटी बच्ची, और पैजामा 7 साल की, 9 साल की, 5 साल की, और बेबी बॉय ड्रेस है। अल्हम्दुलिल्लाह सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट की जानिब से ये बारिश से होने वाली तबाहकारियों में इमदाद की तक़सीम के सिलसिले में आप तमाम को यहाँ पे ज़हमत दी गई है कि थोड़े से तफसीलात आप सब के साथ बांटने के लिए। और जैसा कि आप जानते हैं कि बारिश ने बहुत तबाही मचाई और काफ़ी लोग मुतासिर हुए हैं, और मैं ये भी कहूँगा कि लोग अपनी जानों को बचाने के लिए घर के सारे साजो सामान को छोड़कर दौड़ने लगे थे, जिसकी वजह से कई घर ऐसे हैं, मैं कहूँगा कि हज़ारों की तादाद में कई ख़ानदान अपनी हर एक चीज़ से महरूम हो गए, और उनके पास सिर्फ अपने आंग के कपड़े के अलावा और कोई चीज़ बाकी नहीं रही। घर का जितना सामान था वो तबाह हो गया, बर्बाद हो गया। घर में जितना अनाज था वो तबाह हो गया, और जो भी जमा पूंजी बचा कर घरों में रखी थी वो भी पानी के तेज़ बहाव में वो भी सारी चीज़ें बह गई। तो काफ़ी नुकसान हुआ, और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अरकान बल्दिया, चंद्रायन गुप्ता हल्का असम्बली के, और सदर मोतमदीन व सरगर्म कारकुनान मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और मुहिब्बान मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का मैं बहैसियत MLA इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि बारिश के वक्त गैर मामूली। तो दूसरा काम ये होता है कि वो पानी आने के बाद जो गंदगी जो आ जाती है, जो कीचड़ आ जाता है, और फिर जो सामान जो ख़राब होता है, जो लोग अपने घरों से बाहर लाकर डालते हैं, उसकी सफाई पर तवज्जो देना पड़ता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह चंद्रायन गुट्टे हल्का असम्बली में जानों को बचाने में हम कामयाब हुए। तो इसी के साथ साथ जो कीचड़ था, जो गंदगी थी, जो लोग चल भी नहीं पा रहे थे, पानी तो खैर कम हुआ, बास थोड़े गलियों में अभी भी है, लेकिन इंशाअल्लाह शायद कल तक वो 2-4 गलियों से भी पानी उतर जाएगा। लेकिन जो गार्बेज जो रिमूव हुआ और दूसरे चीज़ें जो साफ़ सफाई का काम जो हुआ हल्का असम्बली चंद्रायन गुट्टे में आज तक, तो करीब 4000 टन कचरा, कीचड़ और ये सारी
گندگی جو تھی وہ نکالی گئی، اور آپ جیسا کہ آپ کئی لوگ دیکھے ہوں گے کہ ڈیفنس DRDO کے پاس وہاں پہ سامان جم رہا ہے، اور اس کے لیے روزانہ 100 JCPs کا استعمال ہوا روزانہ. تو اگر ہم آج تک لے لیں تو قریب 300 JCBs استعمال ہوئے سامان اٹھانے کے لیے، اور روزانہ 200 ٹریکٹرز بھی استعمال ہو رہے ہیں. اگر ہم 3 دن کا لے لیں تو اس حساب سے 600 ٹریکٹرز بھی استعمال ہوئے، 100، اور پھر وہ 10 ٹونرز اور 25 ٹونرز کے جو گاڑیاں رہتے ہیں، ٹپر کے جو گاڑیاں رہتے ہیں وہ قریب 50، اور ڈوزرز ہیں وہ بھی ہر روز 5، تو وہ بھی ایک قریب 20 یا 25 ڈوزرز بھی ہوئے ہیں. اور لیبرز جو اب تک جو کام کر رہے ہیں یہ کچرے کی صفائی کے لیے، قریب 2000 لیبر اس میں آگے بڑھ کر کام کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا یہ اخلاقی فرض بنتا ہے کہ میں GHMC کے سارے عہدیدار کا شکریہ ادا کروں، GHMC کمشنر کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میونسپل ایڈمنسٹریشن منسٹر جناب KT راما راؤ صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور حیدرآباد کلیکٹر کا اعلان کیا گیا تھا گھروں کو خالی کرنے کے لیے. پھر ہمارے کارپوریٹرز گھر گھر جا کر بھی لوگوں سے اپیل کرتے رہے کہ آپ اپنے آپ کو محفوظ مقامات پہ منتقل کر لیں یا بلند عمارتوں پہ چلے جائیں، کیونکہ پانی بہت تیز ہے. یہ کام بہت ہی ذمہ داری کے ساتھ جناب عبدالوہاب صاحب اور جناب شاہ صاحب نے کیا، جس کے لیے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جب کبھی بھی طوفان یا سیلاب آتا ہے تو سب سے پہلی اول کوشش یہی رہتی ہے کہ جتنا ہو سکتا ہے جان کو بچائیں اور جانوں کی حفاظت کی جائے. اور اللہ کا فضل و کرم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ، اولیاء اللہ کی دعائیں اور سب کی دعاؤں کا نتیجہ کہ بے شک جانی نقصان ہوا ضرور. ایک شاٹ لگنے سے مسجد کے امام صاحب کے فرزند کا انتقال ہوا، اور ایک ضعیف محترمہ کا بھی انتقال ہوا حلقہ اسمبلی چندرائن گٹے میں. اور اس سے پہلے 2 دن پہلے جب پل کھیرو کے تالاب سے پانی کا اخراج ہوا تو غازی ملت کالونی میں دیوار جو بارش سے گری تھی اس میں بھی دیوار کی گرنے سے ایک کی موت ہوئی. اور پھر پہلے جب بارش ہوئی تو اس وقت بھی دیوار گرنے سے 9 لوگ کی اموات ہوئی. تو جملہ دیوار گرنے سے 10 لوگوں کی موت ہوئی، اور پانی کے تیز بہاؤ میں ایک محترمہ کا انتقال ہوا اور ایک کا شاک لگنے سے. بے شک جانی نقصان ہوا، لیکن جس رفتار سے پانی آ رہا تھا اور پانی کا بہاؤ تھا، میں سمجھتا ہوں کہ 20 فٹ 25 فٹ کی اونچائی تک بھی پانی کا بہاؤ گیا تھا، اور تیزی کے ساتھ پانی آگے بڑھ رہا تھا. اس میں کئی اموات ہو سکتی تھی، لیکن بروقت اور مساجدوں سے اعلان کا نتیجہ، بزرگوں کی دعائیں، نوجوانوں کی محنت میں کہوں گا کہ ہم کئی جانوں کو بچانے میں کامیاب ہوئے. پانی رات کے 1 بجے سے جو جاتا رہا، صبح فجر کے بعد تک بھی اس میں بہاؤ میں تیزی تھی، لیکن الحمدللہ 10 بجے تک پانی کا بہاؤ میں کمی آئی اور کئی گلیوں میں سے پانی خارج ہو گیا اور چلا گیا. لیکن پانی کے جانے کے بعد جو تباہ کاریاں تھیں اس کو دیکھ کر نہ صرف افسوس ہوتا ہے، بلکہ دیکھ کر
آنکھ سے آنسو نکل جاتے ہیں اور دل بھر جاتا ہے کہ زندگی کی ساری پونجی کمائی محنت چند لمحوں میں لوگوں نے ان سب کو کھو دیا اور آنکھ کے کپڑے کے سوا ان کے پاس کچھ نہیں بچا۔ مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی اور صدر مجلس کی بروقت نمائندگی کا نتیجہ کہ ریاستی حکومت نے اعلان کیا کہ مکمل جو گھر تباہ برباد ہوا ان کو 1 لاکھ روپیہ دیا جائے گا، اور پھر جو تھوڑا بہت گھر میں ٹوٹا یا دیوار ٹوٹی یا گرا یا نقصان ہوا ان کو 50,000، اور جن جن گھروں میں پانی داخل ہو گیا ان گھروں کو ہر خاندان کو ان کے آدھار کارڈ اور دوسرے تفصیلات لینے کے بعد 10,000 روپیہ دینے کا وعدہ کیا۔ صدر مجلس کی بروقت نمائندگی اور ریاستی چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ صاحب کا اعلان، بروقت اعلان، اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ جو تباہی و بربادی حافظ بابا نگر کے علاقے میں، پھر اس کے بعد گلشن اقبال، نصیب نگر، سعادت نگر، غازی ملت، الجبیل، السرور اور یہ چندرائن گٹے کے علاقوں میں جو تباہی ہوئی ہے، 10,000 اس کے لیے ناکافی ہے، لیکن وقتی اور بروقت ایک کمشنر کا کہ ان حالات میں پولیس ڈپارٹمنٹ بھی مکمل تعاون کیا اور ان سے جو بھی مدد ہو سکتی انہوں نے کی۔ میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور بالخصوص ہمارے GHMC کے زونل کمشنر جو سمراٹ صاحب ہیں، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہت انہوں نے دن رات کام کیا اور آج بھی کام کر رہے ہیں۔ اور بڑی افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے AMHO جو تھے شیو کمار صاحب، جو اتنا دن رات ہمارے ساتھ تھے، کل ان کا انتقال ہوا اور وہ ہمارے درمیان میں نہیں ہیں۔ تو میں اپنی جانب سے ان کے افراد خاندان کے ساتھ اپنی پوری ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں، اور یہ کہوں گا کہ میں ان کے ساتھ برابر ان کے غم میں شامل ہوں، کہ ان کے انتقال سے دم جانے سے 10 منٹ پہلے بھی انہوں نے کہا کہ فہد کا فون آیا اور دوسرے کارپوریٹرز کا آیا، MLA صاحب کا آیا، وہ گاڑیاں بھیجنا ہے، جلدی بھیجو، کام کرواؤ۔ تو میں ان کے لیے بھی اپنی ہمدردیوں کا اظہار کرتا ہوں۔ یہ کام ہو رہا ہے، اور 4,000 ٹن کچرا اٹھنے کے بعد بھی میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اور شاید 5,000 کی گئی ہے۔ اس کے لیے بھی میں چیف منسٹر اور ریاستی حکومت کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ ہمدردانہ غور کرتے ہوئے اس 10,000 میں اور مزید اضافہ کریں گے۔ اس کے لیے بھی ہم نمائندگی کریں گے۔ حکومت کی جانب سے تو یہ ہو رہا ہے، لیکن میں نے یہ محسوس کیا اور مسلسل اپنے دوروں میں میں نے دیکھا ہے کہ جو تباہی و بربادی اور جس طریقے سے لوگوں کا سب کچھ پانی میں چلا گیا، اس کے بعد سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کی جانب سے ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم بھی کوئی امدادی کام میں حصہ لیں گے۔ اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کی جانب سے جب کووڈ اور لاک ڈاؤن کا وقت تھا، اس وقت بھی قریب 6.5 کروڑ روپیہ ہم نے صرف کیا تھا اناج کی تقسیم کے لیے، اور جہاں جہاں سے بھی آواز آتی تھی یا درخواست دی جاتی تھی اناج کے لیے، ہماری ٹیمیں وہاں پہنچتی تھی۔ نہ صرف ہم نے اناج تقسیم کیا تھا اس وقت، بلکہ کھانے بھی ہم نے بنا کر پکا کر تقسیم کیا تھا۔ تو ہم نے محسوس کیا کہ ابھی بھی یہ وقت ہے
کہ ہماری جانب سے جو ہو سکتا ہے. جس دن سے طوفان آیا اس دن سے ہم دودھ تقسیم کر رہے ہیں روزانہ اور بریڈ ڈبل روٹی بھی تقسیم کرتے رہے 1 لیٹر. تو ہم نے 3 دن میں اس حساب سے ہزاروں 6,000 گھروں میں ہم نے دودھ اور بریڈ تقسیم کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ آج تک بھی سلسلہ جاری ہے. ہر بلدی ڈویژن میں مختلف مقامات پر کھانا بھی پکایا جا رہا ہے اور دوپہر کا اور رات کا کھانا بھی تقسیم کیا جا رہا ہے. اس کے لیے اب تک سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کی جانب سے ہم نے قریب 18 لاکھ روپیہ اب تک ہم نے اس پہ صرف کیا ہے، کھانا تقسیم میں، بریڈ میں، دودھ میں، اس میں. اور پھر آگے بھی ہمارا ہم نے پانی بھی تقسیم کیا، کیونکہ پانی کا بھی مسئلہ تھا تو پانی بھی تقسیم کرے گھروں پر جا کر. بریڈ، ملک، لنچ اور ڈنر بھی تقسیم کرے ہیں. اور اس کے علاوہ کئی لوگ دور دراز کے علاقوں سے بھی بابا نگر میں آ کر کھانے تقسیم کیے، بلینکٹ تقسیم کیے. کئی تنظیموں نے رضاکارانہ طور پر، میں ان سب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنی جانب سے میرے حلقہ اسمبلی میں جو بھی آپ تقسیم کر سکتے تھے کیا. بعض لوگوں نے کینڈل بھی دیا، بعض لوگوں نے کھانا دیا. اور ہماری جانب سے بھی ہم اب تک یہ بریڈ، ملک، پانی، لنچ، ڈنر کے ساتھ کئی گھروں میں بلینکٹس بھی ہم نے تقسیم کی، شترنجیاں بھی ہم نے تقسیم کیا. اور پھر اس کے بعد میں مردانہ لباس بھی ہم نے تقسیم کیا، زنانہ لباس بھی ہم تقسیم کرے. مسلسل ہم کرتے جا رہے ہیں. اور پھر اب آگے ہمارا ایک بہت بڑا یہ فلڈ ریلیف کا اتنی تیزی سے صفائی نہیں ہوئی، کیونکہ بہت سارے ہم جیسے ایک گلی صاف کرتے ہیں تو بہت سے لوگ گھروں میں نہیں ہیں. وہ پھر گھر میں آتے ہیں، جیسا اپنے گھر کا تباہ سامان کو دیکھتے ہیں، گھر کے صوفے ہونے دیجیے، پلنگ ہونے دیجیے، یا پھر گدے ہونے دیجیے، یا پلو کور، تکیے ہے، رضائی ہے، جو پوری تباہ ہو گئی ہے. وہ اپنے گھر کو جب صاف کرتے ہیں تو لازم ہے کہ یہ تباہ چیزوں کو پھر سے باہر پھینکیں گے. تو اب تک 4 مرتبہ ہم نے بہت ساری گلیوں میں سے صفائی کی، سامان اٹھایا، لیکن پھر سامان دوبارہ آ رہا ہے. تو یہ سلسلہ تو خیر جاری رہے گا. مکمل صفائی کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ شاید اور ایک 4 یا 8 دن لگ سکتے ہیں شاید مکمل صاف صفائی ہونے کے لیے. تو یہ کام تو جاری ہے، چل رہا ہے. انشاءاللہ ہمارے کارکن اور میں خود راست نگرانی کر رہا ہوں اور یہ کام کو ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن میں یہ بھی ضرور آپ سے کہوں گا کہ 10,000 روپیہ جو حکومت کی جانب سے جو دیا جا رہا ہے، آج کی تاریخ تک 1,570 فیملیز 1,570 فیملیز کو حلقہ اسمبلی چندرائن گٹے میں یہ 10,000 کی امداد تقسیم ہو چکی ہے. اور مزید کئی ہزاروں گھر ہیں. اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو تقسیم کا جو سلسلہ ہے ابھی اور 8-10 دن تک جاری رہے گا. اگر کسی کے پاس یہ امداد نہیں پہنچی ہے تو وہ پریشان نہ ہو، امداد ان تک بھی ضرور پہنچے گی. یہ ہماری ذمہ داری ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے، اور جو ٹیمز بنائی گئی ہیں ان کی ذمہ داری ہے. وہ ہر متاثر کے گھر کو پہنچے گی اور وہاں پہ کرے گی. یہ کام سلو اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ آن لائن تفصیلات کو ڈالنا پڑتا ہے، پھر اس کے بعد فون نمبر دینا پڑتا ہے، فون نمبر پہ میسیج آتا ہے، نمبر آتا ہے، پھر اس کے بعد میں یہ اپلوڈ ہونے کے بعد یہ پیسہ تقسیم کیا جاتا ہے. تو اس کے لیے تھوڑا وقت لگے گا، لیکن مطمئن رہیں ہر کوئی کہ ہر کسی کو ضرور یہ امداد
पहुंचाई जाएगी, कोई भी नहीं छूटेगा इंशाअल्लाह ताला। और फिर रहा सवाल सालारी मिल, और वो अमाउंट्स के ज़रिए हम एक 70 to 80 ऑटोज़ का रिपेयर करेंगे। और फिर ये जो छोटे बाइक्स होते हैं जो ऊबर जो ऑर्डर्स लेके सप्लाई करते हैं, तो हमारे मोटरसाइकिल्स थे जो मोटरसाइकिल्स पे जो ऑर्डर्स लेकर सप्लाई करते हैं, वो मोटरसाइकिल्स भी कई ख़राब हुए हैं। और फिर उसके साथ साथ ये ऊबर ओला के टैक्सीज भी हैं, वो भी कई घरों के बाहर खड़ी थी, वो भी मुतासिर हुई हैं। तो हमने फैसला लिया है कि सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट की जानिब से हम इसमें भी कुछ मदद करेंगे, इसमें भी कुछ ताउन करेंगे। और इसके लिए एक 3 रुकनी कमेटी बनाई गई है, जिसमें हमारे सीनियर मजलिस के रुकन बल्दिया और हमारे मजलिस के कायद है जनाब सलीम नगर के ओवैसी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में डॉक्टर्स की टीम रहेगी और सारे अद्वियात रहेंगे, दवाएं रहेंगी, और डॉक्टर्स की टीम अगर कोई बीमार आता है तो उनको देखेंगे और उनको जो भी दवाएं देना है वो भी हमारी जानिब से फ्री दिया जाएगा। और इस सिलसिले में दवाओं के लिए करीब 10 लाख रुपया हमने दिया है और 10 लाख की दवाएं हमने ख़रीदी हैं, जिसके ज़रिए हम जो भी बीमार अगर कोई होते हैं तो उनको हाफिज़ बाबा नगर के इलाके के जितने बीमार लोग हैं उनके लिए हाफिज़ बाबा नगर में गवर्नमेंट हॉस्पिटल भी है, बस्ती दवाखाने भी है। उसके अलावा ओवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स की जानिब से दारुस्सलाम एजुकेशनल ट्रस्ट की जानिब से ये इंतज़ाम भी किया गया है। और दवाइयों का जो ख़र्चा है वो सालार मिल्लत एजुकेशनल ट्रस्ट की जानिब से 10 लाख की अद्वियात वहाँ पर रख कर इंतज़ाम करेंगे, जो भी आएगा उनको देंगे। तो एक छोटा सा हेल्थ सेंटर ही कहिए आप हाफिज़ बाबा नगर ओवैसी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में होगा, तो दूसरा नरखी फूल बाग के ओवैसी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में वहाँ पर भी एक हॉस्पिटल, डॉक्टर्स रहेंगे और वहाँ पे दवाइयाँ रहेंगी, ताकि वो अलजुबैल, अल सुरूर और फिर निमरा कॉलोनी, फिर उसके बाद में सादत नगर और फिर आपके ये गुलशन इकबाल कॉलोनी हो, नरखी फूल बाग हो, नसीब नगर हो, वहाँ के लोग उस हॉस्पिटल में जा सकते हैं। तो ये भी इंतज़ाम अल्हम्दुलिल्लाह हमने करवाया है। और फिर ये भी मैं ज़रूर कहूँगा कि काफ़ी घरों में फ्रिजेस थे जो मुकम्मल तबाह हो गए हैं, या फिर वॉशिंग मशीन्स थे तबाह हो गए, गैस स्टोव्स थे वो भी तबाह हो गए हैं। इसके लिए भी हमारी एक टीम काम कर रही है और हमारे रियासत नगर बल्दी हलके के हमारे एक सदर है ओवैस साहब, उनके ज़रिए एक टीम बनाकर वो लोग भी हर घर में जा रहे हैं और जितने रेफ्रिजरेटर्स हैं, वॉशिंग मशीन्स हैं या स्टोव्स हैं जो ख़राब हो गए हैं उसको रिपेयर कर रहे हैं। तो आज सुबह से ये काम शुरू हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह 50 फ्रिजेस को रिपेयर किया है उन्होंने और उनकी टीम ने, और 28 वॉशिंग मशीन्स को भी उन्होंने रिपेयर कर दिया है अब तक, और 30 स्टोव्स को भी करे हैं। तो हम और ये टीम्स बना रहे हैं जहाँ पर ये लोग जाएंगे और जो भी सामान रिपेयर हो सकता है उसको रिपेयर करेंगे हमारी जानिब से, ताकि वो इस्तेमाल में काबिल मुबारकबाद है जनाब समद बिन अब्दास साहब, वो भी इस कमेटी में रहेंगे, और हमारे नसीर गयास साहब हैं, ये जो डायरेक्टर हैं ओवैसी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट जो चलाते हैं उसमें। तो ये 3 रुकनी कमेटी जायज़ा लेगी और देखेगी कि कितने ऑटोज़ तबाह हुए हैं, और जो भी तबाह ऑटो है वो ऑटो, उसके पेपर्स, उसके रिकॉर्ड्स, वो सारी तफसील लाने के बाद हम उन ऑटोज़ को हमारी तरफ से जो भी ताउन होता है कर उसको रिपेयर करवा कर उन ऑटोज़ को अच्छा करवा कर देने का भी हम एक फ़ैसला लिए हैं, ताकि फिर से वो लोग अपने पैरों पे खड़े हो जा सकें। और हमारा एक रफ एस्टीमेट जो है कि ये है कि 50 से 70 ऑटो शायद डैमेज हुए हैं,
जिनको बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। और कई ऑटो बनाने वाले लोगों से हमने बुलाकर कोटेशन लिया तो उन्होंने यही कहा कि ऑटो को देखकर बोल सकते हैं कि कितने पैसे में बनेगा, लेकिन हमने ये फैसला किया है सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट की जानिब से कि हर ऑटो के पीछे 20,000 रुपया हम अपनी तरफ से लगाकर उसको रिपेयर करेंगे। अगर उससे ज़्यादा होता है तो फिर हम उनसे कहेंगे कंट्रीब्यूट करो। बहरहाल एक 20,000 रुपया के ज़रिए के दरमियान हम ऑटोज़ के रिपेयर के लिए एक अमाउंट होगा कि हमारे हल्के असेंबली चंद्रायन गुट्टा में करीब 27 मसाजिद भी इसमें बारिश की वजह से नुकसान हुआ। कई मसाजिदों को साफ़ किया गया है और कई मसाजिदों को साफ़ करना है। तो सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट की जानिब से हमने फ़ैसला लिया कि सारे 27 मसाजिद में जानिमाज़ों का इंतज़ाम हम करेंगे, जिसके लिए करीब 3-3 जो लाइन्स होते हैं, सफ़ जो होते हैं, वो उसके जानिमाज़ का भी इंतज़ाम हमने किया है। उन मसाजिदों को जानिमाज़ भी हमारी तरफ से हम देंगे। और भी मसाजिद के लिए, अल्लाह के घर के लिए अगर कुछ और भी अगर काम बारिश की वजह से अगर कुछ नुकसान हुआ है मस्जिद का, अल्लाह के घर का, तो वो भी मुकम्मल काम सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट के जानिब से हम टेकअप करेंगे और उसको करेंगे। और उसके साथ ही साथ जैसा कि आप जानते हैं कि कई पानी की वजह से घर मुतासर हुए, घरों का सामान मुतासर हुआ। उसके साथ ही साथ कई घरों के बाहर ऑटोज़ थे, उसका नुकसान हुआ। कई